अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम लोग अरबईना लिन्नबवी की हदीस नंबर 9 को समझेंगे। तो समझते हैं। अन अबी हुरैरता अब्दुर्रहमान इब्न सख़्र रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल समिअतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल। अबू हुरैरा अब्दुर्रहमान बिन सख़्र, अबू हुरैरा इनकी कुन्नियत है, अब्दुर्रहमान बिन सख़्र नाम है, इनसे मरवी है, मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, मा नहैतुकुम अन्हु फज्तनिबूहु, जिससे मैंने तुम सबको मना किया, जिससे मैंने तुम सबको रोका, तो उससे बाज आ जाओ, उससे इज्तिनाब करो। वमा अमरतुकुम बिही, और जिन उमूर का मैंने तुम सबको हुक्म दिया, जिन कामों का मैंने तुम्हें हुक्म दिया, फ़अलू मिन्हु मस्तताअतुम, तो उसमें इस्तिताअत भर, ताकत भर उस काम को करो। हदीस के इस टुकड़े पे गौर करते हैं तो इससे पता चलता है कि अल्लाह और उसके रसूल की मना करदा चीज़ों से हर हाल में बचना ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह और उसके रसूल ने जिन चीज़ों से रोका है उसमें हमारे ही लिए, बंदों के लिए मसलहत है, भलाई है, और अल्लाह को ज़्यादा मालूम है कि हमारे लिए क्या बेहतर है। हम उतनी समझ नहीं रखते हैं जितना अल्लाह हमारे लिए समझ रखता है, वो हमारा खालिक है। और जब हम इस पे मज़ीद गौर करते हैं तो पता चलता है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी मना करदा तमाम चीज़ों से इज्तिनाब करो, लेकिन अवामिर में उतना करना है जितनी की ताकत रखते हो। तो इससे पता चलता है कि मना करदा तमाम चीज़ों से बचना है, इज्तिनाब तमाम उमूर से करना है, उसमें इस्तिताअत नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन कामों से मना किया है तमाम कामों से रुक जाना है, उसमें ये नहीं है कि आप ताकत रखते हैं तो रुके, बल्कि हर हाल में रुकना है। और सिर्फ मना करदा चीज़ों से ही नहीं रुकना है, बल्कि जो चीज़ें ममनुआ अफ़आल की तरफ, हराम कामों की तरफ ले जा रही हैं, जो चीज़ें हराम चीज़ों की सबब बन रही हैं, वसीला और ज़रिया बन रही हैं, तो उन चीज़ों से भी रुकना है। यही वजह है कि अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है वला तक़रबुज़्ज़िना, कि ज़िना के करीब ना जाओ। अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि ज़िना ना करो, ज़िना के करीब ना जाओ, यानी ज़िना की तरफ ले जाने वाले तमाम जो उमूर हैं, तमाम जो ज़राए हैं, उनसे भी बचो। इसी वजह से इस्लाम में उन तमाम ज़राए को रोका गया है जो ज़िना का ज़रिया बनता है, जैसे कि मर्द औरत का तन्हाई में अकेले मिलना, या फिर एक दूसरे को देखना, और इसी तरह से बेपर्दा औरतों का निकलना वगैरह। तो इन तमाम उमूर से मना किया गया। इसमें मज़ीद इससे पता चलता है कि अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म की बजावरी, उनके अहकाम को मानना हर हाल में फ़र्ज़ है, जब तक कि उस फ़र्ज़ को कोई ऐसा हुक्म न हो जो उसको मुस्तहब की तरफ ले जा रही हो या मुबाह की तरफ ले जा रही हो। और मज़ीद जब हम इस पे गौर करते हैं तो समझ में आता है कि इस्लाम एक बहुत ही आसान दीन है, और इंसान को इसमें उन्हीं उमूर का मुकल्लफ बनाया गया है, उन्हीं चीज़ों का मुकल्लफ बनाया गया है जिसमें इंसान ताकत रखता हो। नवाही में हमने देखा कि तमाम उमूर से बचना है जो भी अल्लाह और उसके रसूल ने मना किया है, लेकिन अवामिर में, वाजिबात में उतना करना है जितनी की ताकत है, जितनी की इस्तिताअत है। मुमकिन हद तक इबादत काफ़ी है। यही वजह है कि अगर वज़ू के लिए पानी नहीं है, या फिर ये कि वज़ू करने की ताकत नहीं है, तो आप तयम्मुम कर सकते हैं। अगर आपको बीमार होने का, शदीद बीमार होने का ख़दशा है, इस्लाम ने नहीं कहा कि नहीं हर हाल में आपको वज़ू करना ही करना है। इसी तरह से नमाज पढ़नी है
تو نماز جو ہے کھڑے ہو کر پڑھنے کی طاقت رکھتے ہیں تو کھڑے ہو کے پڑھیں، کھڑے ہو کر نہیں پڑھ پاتے ہیں تو بیٹھ کر پڑھیں، سو کر پڑھیں۔ تو یہ تمام اللہ تعالیٰ نے آسانیاں دی ہیں، وہ ہم پر واجب کر سکتا تھا کہ پیر میں درد ہو تبھی بھی کھڑے ہو کر ہی پڑھیں۔ اسی طرح سے حج ہے، اس نے ہر حالت میں فرض نہیں کیا بلکہ طاقت ہو تب فرض ہے۔ آگے سمجھتے ہیں، فَإِنَّمَا أَهْلَكَ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ كَثْرَةُ مَسَائِلِهِمْ وَاخْتِلَافُهُمْ عَلَىٰ أَنبِيَائِهِمْ، تم سے پہلے کے لوگوں کو ان کے بہت زیادہ سوال نے ہلاک کر دیا اور انبیاء کے اختلاف نے ہلاک کر دیا۔ فَإِنَّمَا أَهْلَكَ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ، تم سے پہلے کے لوگوں کو ہلاک کر دیا، برباد کر دیا ان کے بہت زیادہ سوال کرنے نے اور ان کے انبیاء کے اختلاف نے۔ تو حدیث کے اس ٹکڑے سے پتہ چلتا ہے کہ بہت زیادہ سوال کرنا منع ہے۔ بہت زیادہ سوال کرنے سے مراد یہ ہے کہ خاص طور سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب شریعت نازل ہو رہی تھی، جب شریعت کے احکام و مسائل واضح ہو رہے تھے، تو اس زمانے میں بہت سے مسائل تھے جو مباح تھے یا مستحب تھے، لیکن کسی کے پوچھنے کی وجہ سے وہ واجب ہو سکتا تھا، یا بہت سے امور ایسے تھے جو حرام نہیں تھے لیکن کسی سے کے سوال کرنے کی وجہ سے وہ حرام ہو سکتا تھا۔ اسی طرح جیسے کہ ایک صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حج فرض ہے، تو ایک صحابی نے پوچھا کہ کیا ہر سال فرض ہے؟ تو آپ نے خاموشی اختیار کی، لیکن انہوں نے پھر پوچھا تو آپ نے کہا اگر میں کہہ دیتا ہاں تو ہر سال فرض ہو جاتا۔ اسی طرح سے بہت زیادہ سوال کرنا، غیر ضروری سوال کرنا ہے، اس طرح کی سوال کرنا ہے جو واقع نہیں ہوئے ہیں، فرضی سوال کرنا کہ اگر ایسا ہوا تو پھر کیسا ہوگا، وہ ہے اس سے متعلق۔ اور اسی طرح سے ان امور سے متعلق سوال کرنا ہے جس کا علم اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے، جو غیبی امور سے متعلق ہے، جس کا علم اللہ نے کسی کو نہیں دیا، مثلا قیامت کب آئے گی، یا قبر کے عذاب اور آرام کی کیفیت کیا ہے، یا اللہ تعالیٰ کی صفات کے بارے میں اس کی کیفیت معلوم کیا جائے، تو اس کا جواب یہی دیا جائے گا کہ جس طرح اللہ کی ذات کسی ذات کے مشابہ نہیں، ویسے اس کی صفات کسی کی صفات کے مشابہ نہیں، ان کی کیفیت و حقیقت کو صرف اللہ ہی جانتا ہے۔ ہاں، جہاں تک دینی مسائل جاننے کے لیے کسی مسئلہ میں اللہ اور اس کے رسول کا حکم جاننا ہو تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اگر تم کو علم نہیں ہے، اگر تم نہیں جانتے ہو تو اہل علم سے دریافت کر لو۔ یہی وجہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابی زخمی ہوئے، اور زخمی صحابی تھے اور ان کو احتلام لاحق ہو گیا، اور احتلام کی صورت میں غسل واجب ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی انسان بیمار ہے، اس کو شدید بیماری کا خدشہ ہے یا پھر موت کا خدشہ ہے غسل کی وجہ سے، تو اس کو تیمم کی اجازت ہے، لیکن انہوں نے پوچھا نہیں، اس صحابی نے پوچھا نہیں اور انہوں نے غسل کر لیا، جس کی وجہ سے ان کی موت ہو گئی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الم یکن شفاء العی السؤال، کیا جاہل کی شفا سوال کر لینا نہیں ہے؟ یعنی کیا سوال کر لینے سے جاہل کی جو جہالت ہے اس کا علاج نہیں ہے، جہالت دور نہیں ہو جاتی؟ تو وہ سوال کر لیتے، اگر پوچھ لیتے تو وہ مرتے نہیں، گرچہ موت مقرر ہے لیکن سبب پایا گیا، تو اس لیے آپ نے کہا۔ تو پتہ چلا کہ طہارت، صلاۃ، صوم، زکوٰۃ، حج، عمرہ، خرید و فروخت، نکاح، طلاق وغیرہ کے مسائل میں ضرورت کے وقت پوچھنا اور اس کو سیکھنا یہ فرض ہے۔ اور حدیث کے آخری ٹکڑے سے پتہ چلتا ہے کہ پہلے کے لوگ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پہلے کے لوگ جو ہے انبیاء کے اختلاف کی وجہ سے ہلاک ہو گئے۔ تو اس مضمون کی بہت ساری آیات اور بہت ساری احادیث ہے جس میں رسول کی مخالفت سے منع کیا گیا ہے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت دین و دنیا کے خسارے کا ذریعہ ہے، خسارے کا باعث ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، کہ جو لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرتے رہنا چاہیے کہ کہیں کوئی آفت، کوئی مصیبت نہ آ پڑے یا کوئی دردناک عذاب نہ آ پہنچے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ دے
اور اپنے تمام معاملات میں، امور میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے کی توفیق دے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔